سجین دیکھیں شاید وہ شاہین افریدی اور نہیں وہ بڑا اچھا وہ جو حارث ہے اور کس کو کون سا رضوان سر میں ایک عرض کروں میں خیبر پختونخوا کا ضلع بنیر کا وہاں جو ہماری پہاڑ کی جتنی بھی چیڑی ہے نا چڑ جو کمبل وہ سب ابھی کاٹ رہے ہیں ہاں بنیر میں تو سر میں یہ درخواست کرتا ہوں کہ آپ محمد خان صاحب سے درخواست کریں کہ وہ کیوں کہ بنیر میں جی میں ابھی اس سے بات کروں ٹھیک ہے جی بنیر کے اندر بنیر میں جو درخت جو بڑے چیڑ کے ابھی کٹائی ہو رہی ہے پہاڑوں میں جی ابھی کٹائی ہو رہی ہے بہت سا کٹائی ہو رہی ہے کب سے ہوا کم کلی سے اگارے کا ہوگا چمڑا ضلع بنیر سر میں اس کے اوپر آپ کو کر کے مجھے بتانا تھا سر کہ ہوگا یہ تو ہم درخت اگا رہے ہیں بڑے درخت